रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात नेम। आज हम पढ़ेंगे सबक तौबतुन नसूह का बकिया हिस्सा। इससे पहले आप बच्चों ने पढ़ा था कि जब सलीम की हज़रत बी के घर के सामने सब्ज़ी फ़रोश के बेटे से लड़ाई होती है, उसके बाद जब लड़ाई ख़त्म होने के बाद हज़रत बी उसको समझाती हैं तो वो उनसे कहता है कि मैंने लड़ाई में पहल सबक का आगाज़ करते हैं। मैं गाली भी पहले उसने मुझको दी। हज़रत बी तुमने क्यों गाली खाने की बात की? मैं यही तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि मेरा मुतलिक कसूर न था। कि सलीम अपनी सफाई पेश करता है कि उसने पहले मुझे गाली दी, इसमें मेरा बिल्कुल भी कोई कसूर न था, मुतलिक कसूर न था, यानी हरगिज़ कोई कसूर न था। हज़रत भी क्या ऐसे बेहुदा लड़कों से मुलाकात रखना तुम्हारा कसूर नहीं है? कि हज़रत भी से सवाल पूछती हैं कि क्या तो ये कसूर कम है कि तुमने ऐसे लोगों से मेल जोल रखा हुआ है? मैं जनाब आपको मालूम नहीं वो लड़का राह चलतों के सर होता है कि आप नहीं जानती कि वो लड़का ज़बरदस्ती ऐसे चलते हुए रास्ते में लोगों से लड़ाई झगड़ा करता है। हज़रत भी यकनशुद दो शुद द्रोगोइम बरोए तोय। यकनशुद दो शुद का मतलब है एक नहीं बल्कि दो, और द्रोगोइम बरोए तो का मतलब है कि तुम बिल्कुल झूठ बोल रहे हो, यानी एक नहीं दो गलतियां की हैं तुमने। पहले तुमने उस लड़के से बाज़ार में लड़ाई की है और अब तुम बिल्कुल झूठ बोल रहे हो। मेरे लड़कों के तो कोई भी सर नहीं होता, यानी मेरे लड़कों के साथ कोई भी ज़बरदस्ती नहीं लड़ाई झगड़ा करता। मैं सलीम यानी कहता है उनसे तो सिरे से जान पहचान ही नहीं, यानी आपके लड़कों के साथ उनकी कोई जान पहचान ही नहीं है। हज़रत भी और तुमसे है। हज़रत भी सलीम से पूछती हैं कि क्या तुम्हारे साथ उनकी जान पहचान है? मैं क्यों कर कहूँ कि नहीं है। अब सलीम शर्मिंदा हो जाता है कि कैसे कहे कि वो नहीं है, वो उनसे कोई उसकी जान पहचान। हज़रत भी तो वही तुम्हारा कसूर है और इसकी ये सज़ा है कि तुमने बाज़ार में गालियाँ खाईं। और हज़रत भी उसे कहती हैं कि यही तो तुम्हारा कसूर है और इसी की तुम्हें सज़ा मिली है कि तुमने बाज़ार में सबके सामने उससे गालियाँ खाईं, यानी ऐसे लड़कों से मेल जोल रखना तुम्हारा कसूर है। लेकिन मैंने भी खूब ही बदला लिया है। हज़रत भी बस यही तो तुम्हारी ख़राबी के लक्षण है, यानी यही तुम्हारी ख़राबी है, ये ख़राब आदत है तुम्हारी कि इसको तुम बदला समझते हो। अगर एक शख्स तुम्हारे साथ बुराई करे तो उसको लोग बुरा कहेंगे। कि जो हज़रत भी हैं वो सलीम से पूछते हैं कि अगर कोई तुम्हारे साथ बुराई करे तो लोग उसको क्या बुरा कहेंगे? तो सलीम कहता है मैं ज़रूर कहेंगे। तो सलीम कहता है कि हाँ उसे लोग ज़रूर बुरा कहेंगे, लेकिन वो एक बाज़ारी आदमी का बेटा है और तुम एक बड़े इज़्ज़तदार के लड़की हो। हज़रत भी सलीम को समझाती हैं कि जो सब्ज़ी फ़रोश का बेटा है वह एक आम से शख्स का बेटा है और तुम एक इज़्ज़तदार बाप के लड़की हो। तुम्हारे दादा का शहर में वो शोहरा है, यानी वो शोहरत है। शोहरत को कहते हैं कि उनके नाम की लोग ताज़ीम करते हैं, कि उनकी लोग इज़्ज़त करते हैं। उन्हीं के पोते हो तुम। झूठ बोलने पर दलेर, कसम खाने में बेबाक यानी बेखौफ, फाश बकने में बेधड़क यानी गलत बातें बोलने में जिसको कोई खौफ नहीं है। सलीम कोई शख्स दीन और दुनिया दोनों में इस वजह से इज़्ज़त नहीं पा सकता कि बाप दादे इज़्ज़तदार थे। कि उसको समझाती हैं कि तुम उसी बड़े ख़ानदान के या बड़े बाप दादा की औलाद हो और तुम इतने जो है वो झूठ बोल रहे हो, कस्में खा रहे हो बेखौफी से और गलत बातें मुँह से निकाल रहे हो। तो कोई शख्स सिर्फ इस वजह से उसको दुनिया में इज़्ज़त नहीं मिलती कि उसके बाप दादा इज़्ज़तदार थे। आदमी को इज़्ज़त उसकी आदत और मिजाज से है। क्या तुम कह सकती हो कि ये आदतें जो तुमने सीखी हैं इज़्ज़त हासिल करने की हैं? हरगिज़ नहीं। कि ये जो तुम्हारी आदतें हैं कि जो तुमने इस तरह से आज जो हरकत की है, उस लड़के से लड़ाई की है, उससे गालियाँ बकी हैं, तो क्या इसकी वजह से तुम इज़्ज़त हासिल कर सकती हो? हरगिज़ नहीं। कभी भी तुम्हें इन बातों की वजह से इज़्ज़त नहीं मिलेगी। ये सुनकर मुझको इस कदर शर्मिंदगी हुई कि मैं रोने लगा। हज़रत बीबी आबदीदा हुई, यानी उनकी आंखों में भी आंसू आ गए और मुझको पास बैठाकर प्यार किया और कहा कि बेटा मैं तुम्हारे ही फ़ायदे के लिए कहती हूँ। अब भी कुछ नहीं गया, लेकिन चंद रोज़ बाद तुमको इन आदतों का छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। कि हज़रत भी उसको समझाती हैं प्यार से कि इसमें ये जो तुम्हें बातें समझा रही हूँ ये तुम्हारे ही फ़ायदे और भले की हैं। अगर आज तुम ये आदतें नहीं छोड़ोगे तो बाद में तुम्हारी ये आदतें पुख्ता हो जाएंगी और तुम्हारे लिए इनको छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मैंने एक वक्त तौबा की और कहा कि अगर सबसे आप मुझको कसम खाते या फाश बकते या झूठ बोले बाज़ारी लड़कों में खेलते सुने तो मुझको अपने घर में ना आने दीजिएगा। कि अगर अब मैंने ऐसी कोई हरकत की तो आप मुझे अपने घर में ना आने देना। बाप क्या बस उसी दिन से तुमको खेलने से नफ़रत होगी? कि नसूह अपने बेटे से पूछता है कि क्या उस दिन जब तुमने लड़ाई की थी और ये सब वाक़यात हुए थे तो उसी दिन से ही तुम्हें खेलों से नफ़रत हुई थी? जनाब नहीं, महीनों में हज़रत बी के यहाँ जाता रहा और हर रोज़ नीयत की 2-4 बातें वो मुझको बताया करती थी। एक रोज़ उन्होंने मुझ ही से मेरे
کا حساب پوچھا۔ میں نے سونا اور کھانا اور کھیلنا اور تھوڑی دیر لکھنا پڑھنا وہ تیرے کام گنوائے، یعنی بہت سے کام گنوائے، مگر انہوں نے سن کر ایک ایسی آہ کھینچی کہ آج تک اس کی چوٹ میں اپنے دل میں پاتا ہوں، اور کہا، سلیم، 8 پہر میں خدا کا ایک کام بھی نہیں؟ خدا نے تم کو آدمی بنایا، کیا ممکن نہیں تھا کہ وہ تم کو بلی یا کتا بنا دیتا؟ کہ سلیم ان کو بتاتا ہے کہ ایک دن حضرت بی نے مجھ سے میرے اوقات کار پوچھی کہ میں کیا کیا کام کرتا ہوں، میرے کیا کیا مشاغل ہیں، تو جب میں نے گنوائے تو انہوں نے ایک آہ کھینچی کہ تم اتنے سارے کام کرتے ہو تو ان میں تم خدا کا ایک بھی کام نہیں کرتے، یعنی اللہ تعالیٰ کا کوئی نام نہیں لیتے، خدا کا جس نے تمہیں انسان بنایا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی ناممکن بات نہیں تھی کہ وہ تمہیں کوئی جانور بنا دیتا۔ آدمی بھی بنایا تو ایسے خاندان کا جو عزت دار اور خوشحال ہے۔ ہو سکتا ہے کہ تم مزدور یا لکڑہارے کے گھر پیدا ہوتے اور ایسے ہی چھوٹی سی عمر میں تم کو پیٹ پورا کرنے کے واسطے محنت کرنی پڑتی اور پھر بھی سوائے چنے کے اور کچھ نہ پاتے۔ یعنی حضرت بھی اس کو سمجھاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک اچھے خاندان میں پیدا کیا ہے، اگر تم کسی غریب یا مزدور کے یا لکڑہارے کے گھر میں پیدا ہو جاتے تو کیا تم سوچو کہ تمہاری کیا حالت ہوتی، کہ تمہیں اپنی کم عمری میں ہی اپنی خواہشات کو چھوڑنا پڑتا اور تمہیں صرف پیٹ بھرنے کے لالے ہوتے اور تمہیں بہت محنت کرنی پڑتی، اور محنت کر کے بھی تمہیں سوائے چنے کی دال کی اور کچھ نہ ملتا۔ ایک لنگوٹی تم باندھے پھرتے، نہ پاؤں میں جوتی، نہ سر پر ٹوپی، نہ گلے میں انگرکھا، اور نہ پھر بھی تمہارے پاس نہ پورا لباس ہوتا، لنگوٹی یعنی آدھی پتلون، یعنی لباس بھی پورا نہ ہوتا، اور نہ ہی پاؤں میں جوتی ہوتی، اور نہ ہی سر پر ٹوپی، نہ گلے میں انگرکھا، اور نہ ہی تمہارے پاس کوئی عمدہ لباس یعنی شیروانی، انگرکھا، اچکن نما یا شیروانی نما لباس۔ جہاں جاتے دور دور جس کے پاس کھڑے ہوتے پھٹ پھٹ، یعنی دور دور، اور پھٹ پھٹ کا مطلب ہے کہ ہر کوئی تمہیں برا بھلا کہتا۔ پھر صورت تم کو ایسی پاکیزہ دی کہ جو دیکھے پیار کرے۔ کیا تم کو کالا پھٹ یعنی بدصورت، کانا ایک آنکھ سے کانا، لنگڑا، معذور، کوڑی یعنی کوڑ کے مرض میں مبتلا کر دینا اس کو مشکل نہ تھا، یعنی جن ساری چیزوں میں اگر اللہ تعالیٰ تمہیں ایسا کر دیتا تو اس کے لیے کوئی مشکل نہ تھا۔ جس خدا کے تم پر اتنے سلوک اور اتنے احسان ہیں، ستم ہے کہ دن رات میں ایک دفعہ بھی اس کے آگے سر نہ جھکاؤ، غضب ہے کہ ایک لمحہ کبھی اس کو یاد نہ کرو۔ حضرت بی نے مجھ کو نماز سکھائی، اس کے معنی سمجھائے، اور اس طرح انہوں نے مجھ کو ہزارہا نصیحتیں کی کہ برزبان یاد نہیں رہیں، کہ مجھے زبانیں یاد نہیں رہیں، مگر افسوس ہے کہ کئی مہینے سے ان کے گھر میرا جانا چھوٹ گیا۔ یہ کہہ کر سلیم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ باپ، کیوں تم نے کس لیے ان کے یہاں جانا ترک کیا؟ کیا ان کے نواسوں سے لڑائی ہو گئی؟ بیٹا، جناب ان کے نواسے مجھ کو بھائیوں سے کہیں زیادہ عزیز ہیں، اگر میں ان سے لڑتا تو دنیا میں مجھ سے زیادہ نالائق کوئی نہ تھا۔ باپ، پھر کیا حضرت بی تم سے ناخوش ہو گئیں؟ بیٹا، استغفراللہ، وہ تو خود اس درجے کی نیک ہیں کہ غصہ ان کو چھو کر نہیں گیا۔ باپ، تو کیا تم آپ سے بیٹھ رہے؟ بیٹا، میں تو ہر روز وہاں جانا چاہتا ہوں۔ باپ، تو کیا یہاں تم کو کس نے منع کر دیا؟ بیٹا، نہیں، کسی نے منع بھی نہیں کیا۔ باپ، پھر کیا سبب ہوا؟ بیٹا، اگر آپ مجھ کو اس کا سبب بیان کرنے سے معاف رکھتے تو بہتر تھا۔ باپ، نہیں، ضرور ہے کہ تمہارے نہ جانے کا سبب معلوم کروں۔ کہ باپ پھر اس سے سلیم سے پوچھتا ہے کہ وہ کیوں نہیں حضرت بی کے گھر جا رہا، تو سلیم ان کو بتاتا ہے کہ یہ وجہ جاننے سے آپ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کو یہ اس کا وجہ نہیں بتا سکتا۔ بیٹا، اس میں ایک شخص کی شکایت ہوگی، اور حضرت بی نے مجھ کو غیبت اور چغلی کی ممانعت کی ہے۔ کہ سلیم اپنے باپ کو بتاتا ہے کہ اگر میں آپ کو اس کی وجہ بتاؤں گا تو اس میں کسی کی شکایت ہو جائے گی، اور حضرت بی نے مجھے منع کیا ہے کہ میں نہ ہی کسی کی غیبت کروں اور نہ ہی کسی کی چغلی کھاؤں۔ باپ، لیکن کیا وہاں نہ جانے سے تمہارا نقصان نہیں ہے؟ اے جناب، نقصان ہے، یعنی اس میں میرا نقصان ہی نقصان ہے، مگر میرے اختیار کی بات نہیں۔ باپ، تو میں تم کو اپنے منصب پدری کی روح سے حکم دیتا ہوں کہ تم سارا حال پوست کندہ بیان کرو۔ کہ میں تم کو باپ کے درجے سے حکم دیتا ہوں کہ تم سارا حال وضاحت سے بیان کرو۔ حضرت بی نے ایک دفعہ مجھ کو باتاکید کہا، یعنی بہت زور دے کر کہا تھا کہ تم اپنے سر کے بال منڈوا ڈالو۔ اگرچہ مجھ کو بال بہت عزیز تھے اور میں ان کی خدمت بھی بہت کرتا تھا، لیکن چونکہ مجھ کو یقین تھا کہ حضرت بی جو بات کہتی ہیں ضرور میرے منفعت کے واسطے کہتی ہیں، یعنی اس میں میرا ہی کوئی نہ کوئی منافع یا فائدے کی بات ہوتی ہے۔ میں نے کہا، بہت خوب۔ حضرت بی نے تو اور کچھ سبب نہیں بیان کیا، مگر اتنا کہا کہ بالوں کی
بدگزاشت یعنی ان کی دیکھ بھال میں تمہارا بہت سا وقت صرف ہوتا ہے، اور وقت ایسی چیز نہیں ہے کہ اس کو ایسی فضول باتوں میں صرف کیا جائے، یعنی اس کو فضولیات میں ضائع کیا جائے۔ ان کو بیٹے بال رکھنے کی کچھ ضرورت بھی نہیں۔ اگلے دن جو حجام بڑے بھائی کا خط بنانے آیا، میں نے اس کو کہا کہ خلیفہ میرے بال بھی مونڈ دینا۔ بالوں کا مونڈنا سن کر بڑے بھائی جان اس قدر خفا ہوئے کہ میں عرض نہیں کر سکتا، مجھ کو جو چاہے کہہ لیتے۔ حضرت بی اور ان کے نواسوں کو بھی بہت برا بھلا کہا۔ یہ کہہ کر سلیم کی آنکھوں میں پھر آنسو بہر آئے۔ اب یہاں آپ کے سبق کا اختتام ہو رہا ہے کہ سلیم ان کے گھر اس وجہ سے نہیں جا رہا تھا کہ حضرت بی نے اس کو بال منڈوانے کی تاکید کی تھی، اور سلیم اپنے بھائی کی وجہ سے مجبور تھا، اس نے بال نہیں منڈوائے تھے، اور وہ شرمندہ تھا کہ وہ اس حالت میں حضرت بی کے سامنے کیسے جائے گا، ان کا سامنا کیسے کرے گا کہ اس نے حضرت بی کی بات نہیں مانی۔ آپ تمام طلباء کو اس سبق کی سمجھ اچھی طرح سے آ گئی ہوگی، تو اس کو مزید اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے آپ ان ویڈیوز کو بار بار دیکھیں۔ اس کی جو بقیہ حصوں کی جو ہے لنک وہ میں نے ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہیں، وہاں سے آپ ان کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔